अस्सलाम वालेकुम, मैं मारिया। वेलकम टू MR के वक्त फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबरें, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स आप लोग सामने रखूंगी। जिस जंग का खतरा था, जिस जंग के बारे में जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि जल्द ही जो है वो इजराइल ईरान के अहम जो तंजीबात है उस पर जोरी जो तंजीबात है उस पर हमला कर सकता है, और हमला जो है वो आज हमने देखा कि वो बात सच साबित हुई। और इस बात का ख़तरा था कि ये वाली जंग जो है वो छिड़ सकती है और जल्दी छिड़ सकती है दोनों ममालिक के बीच में। और आज सुबह जो है वो जुमे के रोज़ अल सुबह हमने देखा कि जो इज़राइल है उसकी जानब से बाकायदगी के साथ जो है ईरान के ऊपर बड़े पैमाने पर हमले किए गए। और जो हमले हैं वो जो दारुल हुकूमत है ईरान का तेहरान, वहाँ पर ज़ोरदार धमाकों की गूंज सुनी गई। और साथ ही साथ जो है इज़राइल की जानिब से उनके फ़ौज के तर्जुमान की जानिब से एक स्टेटमेंट भी दी गई कि हमने जो है वो ईरान के ऊपर जो है वो 200 लड़ाका तैयारियों के ज़रिए जो है हमला किया है, और 100 जो तंसीबात है उसको हमने जो टारगेट था वो हमने अचीव किया है। साथ ही साथ जो है वो शहरी आबादी जो है उसके ऊपर भी इज़राइल की जानिब से हमले किए गए। और जो डेथ है उसका रेट ये बताया जा रहा है कि 5 जो शहरी हैं वो इस हमलों में शहीद हुए हैं और 50 के लगभग जो है वो ज़ख्मी हुए हैं, जिसमें ज़्यादातर जो तादाद है वो ख़ातीन और बच्चों की है। साथ ही साथ जो है हमले से कबल जो है मोसाद ने ज़मीनी तौर पर, जैसे कि तेहरान में जो है वो ऑलरेडी ये खुफिया तरीके से अपने जो अंडरग्राउंड मिशंस हैं वो कर रहा था। मोसाद और इज़राइल के दीगर जो है वो खुफिया जो इदारे हैं, एजेंसीज हैं, वो ऑलरेडी अपने ठिकाने जो है वो तेहरान में ज़मीनी तौर पर बना रहे थे, मजबूत कर रहे थे। ये हमला करने के लिए बहुत टाइम लगा है, बहुत प्लानिंग की गई है और बहुत खुफिया तरीके से जो है ये जितने भी एटमी हथियार हैं इनको स्मगल किया गया है, इसको यहाँ तक पहुँचाया गया है। हमले का बाकायदगी से पूरा एक इसके ऊपर जो है वो काम किया गया है और लंबे अरसे तक इसको जो है वो मोसाद और जो जैसा कि मैंने कहा दीगर जो इज़राइल के जो हसास एजेंसियां हैं उन्होंने मिल के तेहरान में अपने जो पहले जो शिकंजे हैं वो मजबूत किए हैं। और उसके बाद ज़मीनी तौर पे जो है ये जब बाकायदगी से लड़ाई का आगाज़ किया गया तो ज़मीनी तौर पे मोसाद की जानिब से जो है वो कहा गया कि कार्रवाई की गई है। ईरान के आर्मी चीफ और पासदारान इनकलाब के जो सरबराहान हैं उनके समय जो है 6 जो साइंसदान हैं, साइंटिस्ट हैं ईरान के, उनकी शहादतों की जो है वो तस्दीक कर दी गई है। और साथ ही साथ जो है इसकी जवाबी कार्रवाई में इन हमलों की जो ईरान है उन्होंने इज़राइल पे कहा कि 100 हमने ड्रोन हमले किए हैं, जिसको इज़राइल की जानिब से ये कहा गया कि हमने 100 जो कहा जा रहा है ईरान की जानिब से कि हमने इज़राइल के ऊपर जो है वो हमले किए हैं, उन 100 ईरानी ड्रोन्स को जो है वो मार गिराया है और कोई नुकसान इज़राइल में नहीं हुआ, ये उनकी जानिब से दावा किया गया है। साथ ही साथ जो है वो कहा जा रहा है कि कुम की मस्जिद जमकरान में बदले की अलामत सुर्ख परचम जो है वो लहरा दिया गया है। ईरान जो है वो जंग के लिए बाकायदगी से जो है वो तैयार था और उसके माइंड में ये बात थी कि ख़तरा उनको लाहक था कि इस तरह से इज़राइल उनके ऊपर हमला कर सकते हैं, तो उन्होंने प्रिपरेशन करके रखी हुई थी। और साथ ही साथ जो स्टेटमेंट्स है वो बड़ी स्ट्रॉन्ग किस्म की जो है वो ईरान के जो सुप्रीम लीडर है आयतुल्लाह खामनाई दे रहे हैं और काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट्स वो दे रहे हैं। इस हवाले से वो भी खैर आप लोगों के सामने रखती हूँ। इसके साथ साथ जो है वो ये कहा जा रहा है, राइटर्स के मुताबिक जो है इज़राइल ने कहा है कि इसने जुम्मे को ईरान की जोहरी तंसीबात, बैलिस्टिक मिसाइल फैक्ट्रियों और अस्करी कमांडर्स को निशाना बनाया है और ख़बरदार किया कि ये एक तवील ऑपरेशन का आगाज़ है, यानी शॉर्ट टर्म नहीं के लिए लॉन्ग टर्म ये ऑपरेशन होगा जब तक ईरान जो है, क्योंकि मेन जो पर्पस है इस जंग का वो यही है कि जो ईरान अपनी जोहरी जो ताकत बनने जा रहा है, जो काम कर रहा है वो अपने मिसाइल्स के ऊपर, तो उन सब हथियारों को जोहरी ताकत नहीं बनने दे रहा यूएस और जो इज़राइल है उनको। ये वो कह रहे हैं कि जो साख्त है जो इज़राइल है और दुनिया भर में उनकी साथ को नुकसान पहुंच सकता है अगर ईरान जोहरी ताकत बन जाता है। तो ईरान को जोहरी ताकत बनने से रोकने के लिए, इस पे काम करने से रोकने के लिए इज़राइल ने बाकायदा हमला किया है। अच्छा, यहाँ पे जो एक मिस्टेक हुई वो ईरान से ये हुई थी कि जो 2024 में जो इज़राइल के ऊपर जो है वो उन्होंने हमले किए थे, बैलिस्टिक मिसाइल दागे थे,
اس کی وجہ سے جو ہے وہ یہ کان کھڑے ہو گئے تھے امریکہ اور جو اسرائیل ہے اس کے، کہ یہ جو خفیہ طور پہ جو ہے بڑے پیمانے پہ ایران جو ہے وہ اپنے ایٹمی ہتھیاروں کے اوپر کام کر رہا ہے، وہ اپنے آپ کو جوہری طاقت بنانے جا رہا ہے، تو اس کے اس حملے کی وجہ سے یہ سگنل چلے گئے تھے امریکہ اور اسرائیل کو، اور انہوں نے اس وقت سے ہی منصوبہ بنانا شروع کر دیا تھا کہ ہم ایران کو کسی بھی صورت جو ہے وہ ایٹمی حوالے سے جو ہے مضبوط نہیں ہونے دیں گے، اور اس کو روکیں گے۔ جنگ کا آغاز کرنا پڑا تو جنگ کا آغاز کر کے ہی روکیں گے۔ اور امریکہ جو ہے انڈائریکٹلی اس میں انوالو ہے، بے شک وہ ڈینائی کر رہے ہیں، وہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ ان کا کوئی ان کو پتا تھا کہ اسرائیل جو ہے وہ حملہ کرنے جا رہا ہے ایران کے اوپر، لیکن جو خاصا قسم کا، یہ ورڈ استعمال کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ خاصا قسم کا ہمارا کوئی اس میں کردار نہیں ہے، ان حملوں میں ہم نے جو اسرائیل کے حملوں میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں ہے، اور امریکہ اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ لیکن امریکہ کی جو ہے وہ سپورٹ پورے طریقے سے اسرائیل کے پاس ہے، وداؤٹ امریکن سپورٹ جو ہے وہ اسرائیل اس طرح کے حملے نہیں کر سکتا۔ آلدو ہمیں یہ پتا ہے کہ جو اسرائیل ہے اس کے پاس جو ہے وہ ایک جو وہ پرووائڈ بھی کرتا ہے، ہم ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے ہو، ان کے میزائلز ہوں، ان کے ڈرونز ہوں، وہ دنیا بھر میں پاپولر ہیں، ان سے جو ہے وہ ہر کوئی ان کا خریدار ہے۔ لیکن یہ کہا گیا ایک امریکی حکام کی جانب سے کہ لگتا ہے جب حملہ کیا گیا تھا، جو ایران نے اسرائیل کے اوپر بیلسٹک میزائل داغے تھے، اپنے جو میزائل داغے تھے، اس حوالے سے یہ کہا گیا تھا کہ لگتا ہے، یہ پریڈکشن کی گئی تھی لیکن اس کی کوئی کلیئرٹی یا کلیئرفیکیشن کہیں سے نہیں آئی، کہ ہو سکتا ہے کہ 3000 کے لگ بھگ جو میزائل ہیں، بیلسٹک میزائل، وہ ایران نے تیار کر کے رکھے اور زیر زمین ہے، کافی خفیہ طریقے سے جو ہے یہ تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ لیکن آج تک اس بات کی کوئی صداقت سامنے نہیں آئی، اس حوالے سے کوئی کلیئرفیکیشن نہیں آئی کہ آیا واقعی 3000 کے لگ بھگ اس ٹائم میزائل جو ہے وہ ایران تیار کر چکا ہے یا نہیں کر چکا۔ لیکن جو ایران ہے، یہ بات کنفرم ہے کہ ایران کے پاس اس ٹائم کافی جو ہے وہ انہوں نے میزائل کے جو ٹارگٹ ہیں وہ اچیو کیے ہیں، ان کے پاس کافی اچھا خاصا جو وہ جوہری طاقت جو بننا چاہتا تھا اس ٹارگٹ کو وہ اچیو کر چکا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اب جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے، جیسے کہ ان کی سٹیٹمنٹ میں نے آپ لوگوں کو سامنے رکھ دی ہے کہ انہوں نے اس بات سے انکار ٹوٹلی کر دیا ہے کہ وہ اس جو لڑائی ہے اس میں براہ راست نہیں شامل، لیکن وہ ساتھ تنبیہ بھی کر رہے ہیں، ساتھ وہ یہ تھریٹ بھی دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ایران کو کہ ایران جو ہے وہ اپنا یہ جوہری منصوبہ جو ہے وہ فوراً اگر بند نہیں کرتا، اگر فوراً ہمارے ساتھ ٹیبل ٹاک نہیں کرتا، ہمارے ساتھ میز پہ آ کے نہیں بیٹھتا، تو یہ جنگ جو ہے یہ طویل ہو سکتی ہے اور زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے۔ یعنی ڈرا بھی رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ سٹیٹمنٹ دے کے جو امریکہ ہے وہ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اسرائیل کی جانب سے بھی جو ہے وہ یہ سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے اسرائیل کی جانب سے جو ہے وہ مزید حملوں کی جو ہے وہ اندیا دیا گیا ہے، اور کہا گیا کہ یہ پہلا ہمارا مرحلہ تھا، اس کے بعد جو ہے وہ دیگر مرحلے بھی آئیں گے۔ خیر جمعے کے ٹائم جو تہران ہے اس کے دیگر علاقوں میں دوبارہ سے دھماکے سنے گئے، تبریز میں بھی جو ہے دھماکوں کی آوازیں جو ہے وہ سنی گئی ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے جو اسرائیل ہے ان کی جانب سے کہ ہم جو ہے مزید حملے بھی ایران پہ کر سکتے ہیں، جیسے کہ انہوں نے اس آپریشن کا جو ہے وہ خیر نام یہاں پہ آپ لوگوں کو مینشن کر دوں، ویلوگ میں جو ہے وہ سلسلہ اس طرح جاری رہا کہ آپ کو نام نہیں بتا سکی۔ اس جو آپریشن ہے اس کا نام جو دیا گیا ہے وہ آپریشن رائزنگ لائن کا نام دیا گیا ہے، یہ جو ایران کے خلاف کیا جا رہا ہے اسرائیل کی جانب سے۔ اور جو اسرائیلی فوجی حکام ہیں ان کا کہنا ہے کہ حملے کا پہلا جو ہے وہ راؤنڈ کمپلیٹ ہو چکا ہے، مزید راؤنڈ جو ہے وہ رہتے ہیں، اور مزید راؤنڈ میں جو ہے مزید ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو کیے جائیں گے ایران کے اوپر حملے کر کے۔ لیکن سعودی کی جانب سے ہم نے دیکھا کہ سب سے پہلے کنڈیم کیا گیا ان حملوں کو، اور کہا گیا کہ یہ سعودی حکام کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ سعودی عرب جو ہے وہ ایران کے ساتھ کھڑا ہے، اور انہوں نے سختی سے جو ہے مذمت کی ہے اسرائیل کے اس حملوں کی جو انہوں نے ایران کے اوپر کیے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اقوام متحدہ نے بھی جو ہے وہ حملوں کی مذمت کی ہے۔ اقوام متحدہ کے سربراہ نے مشرق وسطیٰ میں زیادہ سے زیادہ تحمل برتنے کا جو ہے مطالبہ کیا ہے، اور ایران کی جوہری تنصیبات پر اسرائیل کے حملوں کی سخت جو ہے وہ الفاظ میں مذمت بھی
کی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ خاص طور پر ایران میں جوہری تنصیبات پر اسرائیلی حملوں سے پریشان ہیں، جبکہ ایران اور امریکہ کے درمیان ایران کے جوہری پروگرام پر بات چیت جاری ہے۔ تو خیر اب تک کی یہ ڈیولپمنٹس تھی، مزید جو بھی ڈیولپمنٹس آتی ہے آنے والے ویڈیو میں آپ سے شیئر کر دی جائیں گی۔ انٹل دین اللہ حافظ۔